See what I do? تو اسہ حض کریو صبح پہ ورن فون مگر یور آو نہ کھانا دک ون جے سی پی یا کھانا یہ مشین حس شین تلن تو ونیک تان ترین بجن تان پیاران ون شکر گزار عمران مولی عمران انصاری تمس حس کور فون تم کور ڈی ڈی سی یس فون حس ایم ایس سات ووت ونکس بجے ساڑھے تری بجے سوز تم جے سی پی لگ بھگ آمت اس یہ دور تو ونکس کور تمس فون ونکس پیو یہ وات ایم ایس کور یہ ونکس روڈ حس کلیئر جی کیا مسئلہ یہاں پہ مسئلہ یہ ہے سر آپ کی وسادت سے ہم عمران رضا انصاری کو تھینک فل کہتے ہیں جنہوں نے ہمیں یہ روڈ کلیئر کیے آفیسرس کسی نے توجہ نہیں دیا پھر اس کے بعد ہم نے مولوی عمران رضا انصاری کو کال کی اس نے ترنت کاروائی کی اسی ٹائم ود ان نو ٹائم ہمیں پہنچا جیسے بھی یہاں اس نے ڈی ڈی سی صاحبہ کو فون کی تو اس نے یہاں ود ان نو ٹائم بھیجا جیسے بھی